الحمدللہ پریما کا دعویٰ سچ ثابت ہوا. گائے کا یہ دودھ جو میں نکال رہا ہوں، اس دودھ کا اصلی حالت میں آپ تک پہنچنا بہت ضروری ہے، لیکن یہ دودھ اصلی حالت میں آپ تک اور آپ کے بچوں تک نہیں پہنچتا. اب ہم آپ کو پی سی ایس آئی آر لیبورٹری لاہور میں لیے چلتے ہیں. یہ وہ لیبورٹری ہے جس نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے حکم پر دودھ کے بہت سے سیمپلز کا کیمیائی تجزیہ کیا اور پریما کے سوا کوئی دوسرا سیمپل کوالیفائی نہیں کر سکا. پریما ملک، برنگ پیورٹی بیک ٹو یور لائف.